صاحبی شان کو، شان قرآن کو، صاحبی شان کو، شان قرآن کو، جزو ایمان کو، رب کے مہمان کو۔ السلام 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 السلام۔ میرے مولا تیرا ثانی تو ہی ہے قادر مطلق، صدا اس خار خانے میں نہ تجھ کو اونگ آتی ہے، نہ تجھ کو نیند آتی ہے، اے پیر بھی موز تیری سارے دنیا کو سلانے میں۔ میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے،